بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعل لي فيه نصيبا من رحمتك الواسعة، واهدني فيه لبراهينك الساطعة، وخذ بناصيتي إلى مرضاتك الجامعة، بمحبتك يا أمل المشتاقين. بنام خدائے رحمان الرحیم. خدایا، آج اپنی رحمت کا ایک حصہ میرے لیے قرار دے دے اور مجھے اپنے روشن دلائل کی ہدایت فرما. میری پیشانی کا رخ اپنی جامع مرضی کی طرف موڑ دے اپنی محبت کے طفیل میں، کہ تو تمام مشتاقوں کی امید ہے. اللہ